تیرا شکر ہے میرے مالک، ہمیں مسلمان پیدا کیا اور اتنی نعمتوں سے نوازا. اے معاف کرنے والے ہمارے رب، ہمارے اہل و عیال، قوم، ریاست اور تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما، ہم پر اپنی رحمت نازل فرما، ہر مشکل میں ثابت قدم رہنے کا حوصلہ عطا فرما. بے شک تو ہر شے پر قادر ہے.